أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو محسن رضا ایک بار پھر آپ لوگوں کو فائنینشل اکاؤنٹنگ کی سیریز آف کلاس میں خوش آمدید کہتا ہے دوستو پچھلے کلاس کے اندر ہم لوگوں نے یہ دیکھا کہ ڈیبٹ کیا ہوتا ہے اور کریڈٹ کیا ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں نے یہ بھی دیکھا کہ ڈیبٹ اور کریڈٹ میں فرق کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں نے یہ بھی پڑھا کہ سنگل انٹری بک کیپنگ اور ڈبل انٹری بک کیپنگ کیا ہوتی ہے اور کن آرگنائزیشنز کے اندر سنگل انٹری بک کیپنگ یوز کی جاتی ہے اور کن آرگنائزیشنز کے اندر ڈبل انٹری بک کیپنگ کا استعمال ہوتا ہے اور آخر میں ہم لوگوں نے یہ بھی دیکھا کہ ڈوئل اسپیکٹ آف ٹرانزیکشن کا کیا مطلب ہے دوستو آج کا لیسن شروع کرنے سے پہلے میں ایک اور کوٹیشن جولین کی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جولین جو ہے وہ ایک امریکن انویسٹر ہے جو ایک کوٹیشن کے ذریعے ہمیں یہ بتانا چاہتا ہے کہ اکاؤنٹنگ کی کیا امپورٹنس ہے کیوں اکاؤنٹنگ کو سیکھنا بہت ضروری ہے تو جولین سیڈ اکاؤنٹنگ واز دا کورس اکاؤنٹنگ جو ہے وہ ایک کورس ہے دیٹ ہیلپ می جس نے مجھے بہت زیادہ مدد دی مور دین اینی تھنگ کسی اور چیز کے علاوہ تو وتھ دس کوٹیشن ہم لوگ آج کی اپنی کلاس شروع کرتے ہیں آج کی کلاس کے اندر دوستو فائنینشیل اکاؤنٹنگ کے بہت ہی موسٹ امپورٹنٹ ٹاپکس ہیں جو آنے والے لیکچرز کے اندر بھی ہمیں کافی ہیلپ فل ہوں گے اس حوالے سے دوستو ان کے اندر پہلے نمبر کے اوپر ایسٹس پھر لائبلٹیز پھر اکاؤنٹنگ ایکویشن اور آنر ایکویٹی آتے ہیں دوستو سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں گا کہ ایسٹس کیا ہوتے ہیں ایسٹس آر دی پراپرٹیز اینڈ پوزیشن آف دا بزنس ایسٹس جو ہیں ان سے مراد ایسی اشیاء ہیں جو کسی کاروبار کی ملکیت ہوتی ہیں پراپرٹیز اینڈ پوزیشنز آر ٹو مین سب کیٹیگریز ٹینجیبل ایسٹس اینڈ انٹینجیبل ایسٹس ٹینجیبل ایسٹس سے مراد ایسے ایسٹس ہیں جن کو ہم چھو سکتے ہیں اور انٹینجیبل ایسٹس سے مراد ایسے ایسٹس ہیں جن کو ہم ٹچ نہیں کر سکتے ہیں ٹینجیبل ایسٹس سے مراد ایسے بھی اثاثات لیے جاتے ہیں جن سے ہم لمبے عرصے تک کے لیے فائدہ حاصل کرتے ہیں انٹینجیبل ایسٹس سے مراد ایسے اثاثات لیے جاتے ہیں جن سے ہم فار دا شارٹر پیریڈ آف ٹائم انکلوڈیڈ 12 منتھ فائدہ حاصل کرتے ہیں ٹینجیبل ایسٹس کے اندر ہمارے پاس فرنیچر وہیکل لینڈ بلڈنگ یہ ساری چیزیں آتی ہیں انٹینجیبل ایسٹس کے اندر ہمارے پاس کیش انوینٹری اسٹاک کیش ایٹ بینک یہ ساری چیزیں آتی ہیں ٹینجیبل ایسٹس کی دو مین آگے اور سب کیٹیگریز بھی ہیں ایک کرنٹ ایسٹ ہے اور ایک ہمارے پاس فکسڈ ایسٹ ہے کرنٹ ایسٹ اور فکسڈ ایسٹ کی ہم آگے آنے والے لیکچرز کے اندر ڈیٹیل میں پڑھیں گے بٹ فار دا ٹائم بینگ میں نے آپ کو یہ بھی بتا دیا کہ ٹینجیبل ایسٹس کی آگے دو مین سب کیٹیگریز بھی ہیں دوستو اس کے بعد ہمارے پاس لائبلٹیز آتی ہیں لائبلٹیز کیا ہوتی ہیں لائبلٹیز آر دی ڈیٹ اینڈ ابلیگیشن آف دا بزنس لائبلٹیز سے مراد ایسی ادائیگیاں ہیں جو ہم نے ابھی کرنی ہوتی ہیں فار ایگزامپل ہم نے کسی سے کوئی را مٹیریل پرچیز کیا اور اس کو ہم نے وعدہ کیا کہ دو ماہ کے بعد ہم آپ کو اس کی ادائیگی کر دیں گے تو یہ بھی ایک لائبلٹی ہے اسی طرح جس طرح ایسٹ کی ہمارے پاس دو مین سب کیٹیگریز ہیں تو لائبلٹیز کی بھی ہمارے پاس دو سب کیٹیگریز ہیں اس میں ہمارے پاس ایک کرنٹ لائبلٹیز آتی ہیں اور ایک لانگ ٹرم لائبلٹیز آتی ہیں کرنٹ لائبلٹیز سے مراد ایسی ادائیگیاں ہیں جو ہم نے 12 ماہ کے اندر کرنی ہوتی ہیں اور لانگ ٹرم لائبلٹیز سے مراد ایسی لائبلٹیز ہیں یا ایسی ادائیگیاں ہیں جو ہم نے 12 ماہ سے زیادہ کیئر سے کے لیے کرنی ہوتی دوستو آج کی ہماری اس کلاس میں جو ہمارا تیسرا ویری گڈ ٹاپک ہے وہ آنر ایکویٹی ہے آنر ایکویٹی کیا ہے جی آنر ایکویٹی از ڈیفائن ایز دی پورشن آف دا ٹوٹل ویلیو آف دا کمپنیز ایفرٹ دیٹ کین بی کلیمڈ بائی اٹس آنر اینڈ بائی اٹس شیئر ہولڈر ایکویٹی سے مراد
किसी भी कंपनी के अंदर जो एसेट्स का वो पोर्शन लिया जाता है जो किसी ऑनर ने या शेयर होल्डर ने अपने पॉकेट से लगाया होता है। अब हमारे पास दो चीजें हैं, एक डेट है और एक इक्विटी है। डेट और इक्विटी के अंदर फर्क ये है कि डेट जो है वो बिजनेसमैन अपनी जेब से नहीं लगाता बल्कि किसी और अदर सोर्स से कलेक्ट करके और कारोबार शुरू करता है। बट ऑन द अदर हैंड इक्विटी का वो पोर्शन है जो कोई भी बिजनेसमैन अपनी जेब से लगाता है या जो उस बिजनेस के शेयर होल्डर्स हैं, जो उसके बाकी पार्टनर्स हैं, वो सारे मिलकर अपनी अपनी पॉकेट से लगाते हैं। तो ये हमारा पास डेट और इक्विटी का फर्क है। दोस्तों आज की हमारी इस क्लास का जो आखिरी टॉपिक है वो अकाउंटिंग इक्वेशन है। हम लोगों ने आज तीन टॉपिक्स पढ़े हैं। इससे पहले इसमें एक एसेट्स है, एक लाइबिलिटीज है, एक ऑनर इक्विटी है। दोस्तों अगर हम इन तीनों चीज़ों को इकट्ठा मिलाते हैं, इफ़ वी हैव कम्बाइन दीज थ्री कॉन्सेप्ट विच हैव बीन लर्न टूडेज लेक्चर या टूडेज क्लास, इट मेक एन अकाउंटिंग इक्वेशन। तो उनसे एक अकाउंटिंग इक्वेशन बन जाती है। वो क्या बनती है? एसेट्स इज इक्वल टू लाइबिलिटीज प्लस ऑनर इक्विटी। दोस्तों आज के इस क्लास के अंदर हम लोगों ने अकाउंटिंग इक्वेशन के बारे में पढ़ा। दोस्तों ये फाइनेंशियल अकाउंटिंग के ऊपर जो हमने सीरीज शुरू की है वो यहीं पे ख़त्म नहीं हो जाती बल्कि इससे आगे भी है। तो आने वाले लेक्चर्स के अंदर अकाउंटिंग इक्वेशन के ऊपर हम बात जारी रखेंगे और एक मिसाल के ज़रिए मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे एसेट्स वो बराबर होते हैं हमारी लाइबिलिटीज और ऑनर इक्विटी के। तो उस वक्त तक के लिए मोहसिन भाई को इजाज़त दीजिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सीरीज काफ़ी हेल्पफुल है और फाइनेंशियल अकाउंटिंग सीखने पे भी मदद मिल रही है। टिल द नेक्स्ट क्लास, अल्लाह हाफिज़।